کراچی پی ٹی آئی ضلع ایسٹ کے رہنما رزاق باجوہ پی ٹی آئی گلزار ہجری ٹاؤن کے صدر بشیر احمد سوڈر شریف الدین نبڑوں نے ویسٹ پریس کلب کراچی پہنچ کر پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ 14 دسمبر کو ڈی سی ایسٹ کے حکم پر عبداللہ غازی گوٹ پہ مختار کا رونڈی انکروچمنٹ نے دھاوا بول دیا۔ رزاق باجوہ اور بشیر سوڈر نے کہا کہ سندھ ہائی کورٹ کے حکم کو انتظامیہ نے ہوا میں اڑا دیا، پلاٹ بیسڈ آرڈر ہونے کے باوجود بھی ڈی سی نے اپنی انتقامی کارروائی کرتے ہوئے بلڈوز کر دیا اور پورے علاقے میں ہوائی فائرنگ کر کے علاقہ میدان جنگ بنا کر ہمارے 4 افراد کو زخمی کر کے مجھ سمیت درجنوں کی تعداد میں جھوٹے مقدمات بنا کر مجھے مختلف قسم سے ہراساں کیا جا رہا ہے اور میرے گھر و آفس پہ پولیس کے اہلکار و سادہ لباس میں ملبوس اہلکار میرے گھر والوں کو تھریڈ کر کے پریشان کیا جا رہا ہے، جبکہ موجودہ حکومت پاکستان پیپلز پارٹی مکمل انتقامی کارروائی کرتے ہوئے مجھے تنگ کیا جا رہا ہے۔ مزید بشیر شوڈر نے کہا کہ اگر پولیس انتظامیہ حکومت کے آرڈر فالو نہیں کر رہی ہے تو اس کا کیا مقصد ہے، مطلب پولیس بالا تر سے اور سندھ ہائی کورٹ سے بھی طاقتور ہے۔ آخری میں بشیر سوڈر اور رزاق باجوہ نے اعلی حکاموں سے اپنے تحفظ کے لیے اپیل کی ہے اور جھوٹے مقدمات کو فوری ختم کرنے کی اپیل کی ہے۔ آخری میں بشیر سوڈر پریس کانفرنس کرتے ہوئے ون نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ پہلے بھی میرے اوپر ان لوگوں نے 2 FIR لانچ کی ہے اور ابھی بھی رات دن پولیس جو ہے نا میرے پیچھے لگی ہوئی ہے، میرے گھروں کا محاصرہ ہے، رات دن موبائل وہاں جاتی ہے، میری آفس کا محاصرہ ہے، وہاں آفس کھولنے نہیں دے رہے ہیں، مجھے سندھ گورنمنٹ سے جان کا خطرہ ہے، خاص طور پہ ڈی سی محمد علی شاہ سے اور وہاں کا جو مختار کار ہے اعجاز الحسن، کیونکہ ان لوگوں نے ذاتیات پر اترا ہے، ان کو ذاتی انا کا مسئلہ بنا رہے ہیں اور میں ان کو بتانا چاہتا ہوں یہ جو لوگ اور ملاقات کی ہے ان کو بتا دی ہے، کیونکہ ابھی یہ ہمارے خلاف جو انتقامی کارروائی کر رہے ہیں یہ پیپلز پارٹی کرا رہی ہے، کیونکہ میں وہاں کا مقامی عہدے دار ہوں، ان سے یہ چیز ہضم نہیں ہو رہی ہے، مجھے دیوار سے لگانا چاہتے ہیں، مگر میں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں قانونی کارروائیاں کر رہے ہیں تو یہ معاملہ بڑھے گا، کم نہیں ہوگا، ان کو میں بتانا چاہتا ہوں تو آپ انکوائری کریں، انکوائری کمیٹی بٹھا دے، اگر میں انوال ہوں تو مجھے سزا دی جائے، اگر میں بے گناہ ہوں تو پھر میرے خلاف یہ انتقامی کارروائیاں کیوں کرا رہے ہیں، میں بتانا چاہتا ہوں سب لوگوں کو، میں پاکستان تحریک انصاف کا عہدیدار ہوں، خان کا سپاہی ہوں اور انشاءاللہ تعالی میں اپنا کیس قانون کے دائرے میں رہ کر لڑوں گا اور ان کے خلاف میں آخری حد تک جاؤں گا، یہاں مجھے جانا پڑے گا، انشاءاللہ انصاف ہوگا، مجھے امید ہے اللہ کی ذات میں اور کورٹوں سے امید ہے مجھے انصاف ملے گا۔